वेलकम टू येट अनदर एपिसोड ऑफ RMS द रईस मोहिद्दीन शो। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया सभी वीडियोस को लाइक करने के लिए, पसंद करने के लिए। अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आने वाले वीडियोस भी इसी चैनल पे आएंगे। तो आज के इस कैरेक्टर से मुलाकात करेंगे ज़रा देर बाद, लेकिन ये एक ट्रांसफॉर्मेशन, एक नए कैरेक्टर की थोड़ा सा अंदाज़ा हो गया होगा कि आज हम किस कैरेक्टर से मुलाकात करवाएंगे आपकी। अगर नहीं तो बस थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, इसका मेकअप प्रोसेस कंप्लीट होने दीजिए। इसमें बहुत मेहनत लगती है। ये जो मैं फास्ट फॉरवर्ड आपको दिखा रहा हूँ, ये तकरीबन 40 to 45 मिनट्स का काम है। ट्रांसफॉर्मेशन इज़ गोइंग ऑन। ये थोड़ा सा मूंछें बनाने की तैयारी, और ये ज़रा कैरेक्टर बन रहा है। थोड़ा सा अंदाज़ा हुआ, ये कपड़ों से थोड़ा सा अंदाज़ा हुआ कौन है हमारे कैरेक्टर। चलिए, कोई दिक्कत नहीं है, आपको मुलाकात ही करवाएंगे हमारे आज के मेहमान से। और हाँ, इस वीडियो का एंड देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे आज के प्रोग्राम में हमारे मेहमान आ चुके हैं। आइए इनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, अपने बारे में अपने देखने वालों को बताइए कुछ। क्या बताएं मोहतरम हम देखने वालों को। देखिए, हम पेशे से रहे एक कलमकार। जी हम कलम की दुनिया से ताल्लुक़ रखते हैं। जी। अब हमने इतनी सारी चीज़ें अपनी ज़िंदगी में लिखी हैं कि हम कितना बताएं आपको। देखिए, इतना बता सकते हैं आपको कि जितना आपके इस प्रोग्राम का वक्त है, जी, जो हमारी लिखावट का, जो हमारी कलमकारी का जो समंदर है, उसमें से एक कतरा अगर निकल जाए, आपके प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाएगा। सोच लीजिए। जी, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जी, हम मोहतरम हमको बताइए कि आपका ये कलमकारी का शौक़ कैसे हुआ। शौक मोहतरमा, शौक ही तो है जो इंसान को सब चीज़ें करवाता है। जी बिल्कुल। अब आपने जो सवाल छेड़ा वो हमारी कलमकारी के साथ ताल्लुक़ रखता है। जी। हमारी कलमकारी का जो शौक है, उसके पीछे दरअसल साइंस का हाथ है। साइंस का? मैं कुछ समझी नहीं, आप प्लीज़ एक्सप्लेन करेंगे थोड़ा सा। कलमकारी की ये चीज़ें ऐसे आसानी से नहीं समझी जाती मोहतरमा। जी इसके लिए आपको मेरे साथ चलना पड़ेगा। जी, कहाँ? अब आप सोच रही होगी ये कलमकार साहब हमें कहाँ ले जा रहे हैं। जी। आपको मेरे साथ मेरे माजी में चलना पड़ेगा, मेरे पास्ट में चलना पड़ेगा। बोलिए, तैयार है? जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो मोहतरमा, ये कहानी मेरे माजी से जुड़ी है। जी। ये कहानी उस वक्त से जुड़ी है जब हम पढ़ाई किया करते थे। जी। अब अपने आप को अंदाज़न उस वक्त में आप इमेजिन कर लीजिए। जी जी। कर रही हैं? जी जी, मेरे साथ चल रही? जी जी बिल्कुल। उस वक्त में? जी जी बिल्कुल। तो बस साथ थाम के चलिए। मोहतरमा, ये जो साइंस है, बड़े पापड़ बेले हैं हमने अपने वक्त में। जी। हमें याद है मोहतरमा, साइंस का पर्चा था। अच्छा, एग्जाम? अब हाँ, पर्चा ही बोलते हैं हम कलमकार लोग। साइंस के इस पर्चे में, इस इम्तिहान में मोहतरमा, सवाल तो बहुत सारे आते हैं। जी। एक से बढ़कर एक सवाल, कमाल के सवाल। जी, और जी। हम थोड़े से थोड़े साइंस में थे। तो मोहतरमा, एक सवाल था, मुझे आज भी याद है। वो सवाल था, ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या है? व्हाट इज माइटोकॉन्ड्रिया? अंग्रेजी में आया था, व्हाट इज माइटोकॉन्ड्रिया। जी। मोहतरमा, पहले तो हम सोच रहे हैं कि ये कांडरिया क्या है, ये क्या कांड है, ये सोच रहे हैं। तो मोहतरमा, इतना तो पता था कि ये कांडरिया कुछ तो है। माइटोकॉन्ड्रिया। हाँ, इतना हमें पूरा कॉन्फिडेंस था, पूरा इस पे अपना अबूर मरूर था कि ये कांडरिया कुछ तो है। नहीं, आप हंसते रहिए, लेकिन आप सोचिए हम पे तब क्या बीत रही होगी कि हम सोच रहे हैं कि हमारे सामने माइटोकॉन्ड्रिया है और हमें पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया कुछ तो है, मगर क्या है ये समझ में नहीं आ रहा था। जी। फिर
پھر ہم نے ادھر ادھر سے اپنا تجربہ اور جو ہمیں چیزیں یاد تھی وہ لگا لی اس میں جی اور لکھ دیا ہم نے مائٹوکانڈریا کا فلسفہ کیا ہے. اس حساب سے فلسفہ ہی کھائیں گے جی جو ہم نے لکھا. جی تو محترمہ جب رزلٹ کا وقت آیا, جی رزلٹ تو سنایا گیا, اب سب بچے کلاس میں بیٹھے, ہمارے استاد آئے جی ٹیچر, جی ان کے ساتھ ایک پرچہ بھی تھا. جی اب ہمیں پتا نہیں کہ یہ وہی ہمارا مائٹوکانڈریا ہی پرچہ لے کر آیا اس کے ساتھ. اب ٹیچر آئے, انہوں نے ادھر ادھر کی بات کی اور سب سے پہلے انہوں نے بتایا, اتنا پرچہ کھول کے بتایا کہ بھائی صاحب یہ رول نمبر 61 کون ہے؟ اچھا آج بھی یاد ہے, اچھا 61 ہمارا رول نمبر تھا. وہ یہ 61 کون ہے؟ تو ہم نے ہاتھ کھڑا کیا, ہم نے کہا جناب ہم ادھر ہیں. یا استاد بھی کبھی کبھی بے عزتی بڑی عزت کے ساتھ کرتے ہیں. جی انہوں نے ہمیں اپنے پاس میں رکھا, پرچہ ہمارے سامنے, اور ہم ابھی بھی اس مائٹوکانڈریا کو وہاں سے دیکھ رہے ہیں. اچھا اور ٹیچر نے کہا کہ بھائی کشمیری میں تھے تب, تو وہاں کہا کہ یہ تم نے لکھا ہے مائٹوکانڈریا کیا ہے؟ اچھا تو ہم نے کشمیری کہا دمس اہنز یہ حض میں لیکھمت. اچھا ٹیچرن دس مے کن نظرہ ہیر پہ بن تین کرن نظرہ, لکٹ پاز نیون پتہ ونن دپن یہ چھ ددِ ہنز دلیل لیچمٕژ اتھ پہ. محترمہ اب سوچئے, ٹیچر چھُ ونان ژےٚ چھے ددِ ہنز دلیل لیچمٕژ. جی یہ پہلا وقت تھا, وہ پہلی گھڑی تھی, وہ پہلا لمحہ تھا. جی مائٹوکانڈریا کو چھوڑ دیجئے, وہ پہلا لمحہ تھا ییٚتٮ۪تھ مےٚ یہ طور فکر کہ بہٕ چھُس قلم کار. وستادس سے آیا ات جوابس مز میری کہانی تھی. لوگ بچے سب مائٹوکانڈریا کے پیچھے, مگر استاد کو میرے جواب میں محترمہ کہانی نظر آئی. چچے ددی ہنز کہانی لیچمٕژ. میں نے سوچا او گو مے چھ ددی ہنز کہانی ات مز لیچمٕژ یس مے پی ٲس, مگر مے ٲس ددی ہنزٕے کہانی لیچمٕژ. اچھا تو وہاں سے محترمہ اس شوق کی, اس قلم کاری کی شروعات ہوئی. او یہ تو بہت سفر یہاں نہیں رکا محترمہ, سفر اس کے آگے چلا. اس کے بعد ہماری مشہوری کے دن آئے. اچھا محترمہ جو مشہور ہوئے ہم پورے کالج میں اپنی لکھاوٹ سے. ہاں, اچھا یہاں سے چلے تو مشہوری, ماشاء یہاں اللہ. سے چلیں تو مشہوری, جی. وہاں جائیں تو مشہوری. تو کیا لکھتے تھے آپ ان دنوں؟ لکھتے تو بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن ان دنوں ہم کسی خاص چیز کے لیے مشہور تھے. اچھا ہم دراصل چٹ بنانے کے لیے مشہور تھے. اچھا چٹس ایگزامینیشن میں جو پرچے چھوٹے چھوٹے لکھے جاتے تھے جس کو ہم نقل کہتے ہیں, اچھا کشمیری میں کہتے ہیں نقل فرجی. اچھا نقل فرجی اچھا بہت لکھا سا کوڈنگ. اچھا کوڈنگ سا کوڈنگ مے تو تمہ سٹوڈنٹس ورے کسی طرح فکر. اگر ماسٹر تہ پران سہ 3 تو 3 گژھان کہ مے لیوکھمت تو لکھن سوال جواب. اس طریقے سے ہماری وہ قلم کاری پھر دھیرے دھیرے وہ چٹوں میں آتی گئی اور ہماری مشہوریت بڑھتی گئی اور ہم بہت فیمس ہو گئے. اچھا تو اتنے فیمس آپ ہوئے تو کوئی نام یا کسی نام سے آپ کو جانا جاتا ہے ابھی یا تب جانا جاتا تھا؟ مجھے یاد ہے جب یہ بہت عام ہو گیا تو مجھے لوگ اپنے دوست دور سے بلاتے تھے, چٹی. اچھا چٹی. چٹی کیسے بوسو چٹی لے کر اچھا چٹی. یہ تو محترمہ وہ پچھلی بار میں سن رہا تھا وہ ایک فلم اس پہ بنی ہے, ہاں اس میں بھی وہ چٹی رکھا گیا اس کا نام. ہم نے سوچا دیکھو ہم تو اپنے زمانے میں کبھی چٹھی بن گئے تھے, جی یہ تو چٹی. دیکھیے وقت کا تقاضا اور کچھ نہیں ہے. بہت دلچسپ کہانی ہے آپ کی. وہ تو ہے. اچھا ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیے کہ ابھی تک آپ نے اور کیا لکھا ہے, کوئی خاص چیز جو آپ نے لکھی ہو؟ جن دنوں ہم محترمہ اسکول میں ہوا کرتے تھے. جی اب میں نے اپنی مشہوری کے قصے بھی آپ کو سنائے. جی جی
محترمہ آپ پتہ نہیں آپ کو یاد ہوگا کہ نہیں، آج بھی اگر کسی بچے کو لیو اپلیکیشن لکھنی ہوگی، جی اب ان دنوں میں وہ لکھا جاتا تھا، ایک الگ طریقہ ہوا کرتا تھا، وہ تب لکھتے تھے بخدمت جناب، ہاں جی جی ہیڈ ماسٹر صاحب، جی پھر سکول کا نام جناب عالی، گزارش خدمت ہے کہ ہمیں گھر میں تھوڑا سا کام آ گیا اور ہمیں اس کام کی وجہ سے یا کسی بیماری کی وجہ سے یا کسی دوسری کام کی وجہ سے ہمیں 1 دن کی چھٹی عطا کیجیے، جی اور نیچے اس کا نام لکھا جاتا تھا تو ٹیچر یا استاد اس کی وہ عرضی کو منظوری دیتے تھے۔ ہاں اب محترمہ جیسے میں نے آپ کو اس سے پہلے کہا کہ ہم بڑے ڈیپ جاتے تھے اس میں، جی اپنے جذبات احساسات اس میں ڈالتے تھے، نہیں ہنسنے کی بات نہیں، یہ جذبات ہے قلم کاٹ کے۔ تو محترمہ ایک دن ہمارے ایک دوست نے کہا بھائی ہمارے لیے تم ایک چٹھی لکھو، چٹھی، ہاں یہی اچھا چھٹی والی لیو اپلیکیشن۔ تو ہم لکھنے بیٹھ گئے۔ اچھا، اب ہم نے اس سے پہلے آپ سے کہا کہ ہم بہت جذباتی ہو جاتے ہیں، نہیں، ہم ڈیپ جاتے ہیں، چلے پہلے جاتے ہیں، جی بہت اندر تک، بہت جذبات احساسات سارے ملا کر ہم نے وہ خط لکھ دیا۔ جی محترمہ اب جب خط بنا تو وہ نمونہ بن گیا۔ اچھا، ایسا کیوں ہوا؟ محترمہ ہم نے پورے جذبات اس میں ڈال دیے، اچھا احساسات ڈال دیے۔ اچھا احساسات تو اس لیول تک چلے گئے کہ میں کیا بتاؤں، میں تو بتا بھی نہیں سکتا اب یہاں پہ کہ ہو کیا گیا۔ جی محترمہ ہم نے تو اس کا چٹھی میں ہی انتقال کروا دیا۔ کیسے؟ اب دیکھیے ہم نے چٹھی آپ کو پڑھوا کے سنائی، ابھی کیسے چٹھی لکھی جاتی ہے۔ اب ہم نے اس میں کیا لکھا، میں نے لکھا بخدمت جناب ہیڈ ماسٹر صاحب، سکول کا نام جناب عالی، گزارش خدمت یہ ہے کہ دیکھیے میری طبیعت کل 2 دن سے بہت خراب ہے، جی مجھے اچھا نہیں لگ رہا ہے، من تلملا رہا ہے، جی کھانے سے مجھے لگ رہا ہے اندر کوئی جراثیم پیدا ہو گئے، اتنے میں مجھے اسپتال لے گئے، اسپتال میں مجھے بیڈ نہیں ملا تو مجھے نیچے لٹایا گیا، پھر اتنے میں دوسرے دن مجھے 2-4 ڈرپ لگائے گئے، پھر اس کے بعد 3-4 انجیکشن بھی لگوائے گئے، اندر سے مجھے لگا کہ میرے پھیپھڑوں کے ساتھ ساتھ میرے گردے بھی تباہ ہو رہے ہیں، اس کے ساتھ مجھے لگا میری انتڑیاں بھی باہر نکل رہی ہیں۔ محترمہ میں اس طریقے سے اس میں اپنے جذبات اور احساسات ڈالتا گیا کہ آخری لائن میں نے لکھا کہ استاد محترم ہمارا تو انتقال ہو گیا۔ ارے محترمہ آپ اندازہ کیجئے کہ ہم نے جس دوست کو یمس چھٹی ضرورت سکولس مز یمس دوستس میں چھٹی خاطر ایپلیکیشن لکھن میں سن تمسے تاون سوئی میں انتقال کرت۔ اچھا پتہ کیا کوٚرُس؟ پتہ نس کی ووٹو اندھے کوڑک سکول میں نیُک۔ ہمیں بتائیے کہ ابھی کچھ لکھ رہے ہیں آپ، کوئی کتاب یا کچھ افسانہ یا کچھ ایسا لکھ رہے ہیں کہ ابھی آج کل آپ؟ دیکھیے یہ بڑا شاطر سوال آپ نے کیا ہم سے کہ ابھی میں کیا بتاؤں آپ کو، پتہ نہیں، ویسے یہ چیز مجھے آپ ابھی بولنی چاہیے، آپ انٹرویو لے رہے ہیں، کیونکہ یہ جو میں لکھ رہا ہوں یہ بڑا خفیہ چیز ہے۔ اچھا کیوں، ایسا کیا لکھ رہے ہیں آپ؟ دراصل میں ایک سسپینس تھرلر پہ کام کر رہا ہوں محترم۔ اچھا جی، ایسا آپ کچھ بتائیں گے اس بارے میں کیا ہے؟ ارے محترمہ سسپینس پہ تھرلر پہ پہلے ہی بتا دوں آپ کو تو پھر کون سا سسپینس رہے گا؟ نہیں تھوڑا سا ہم وہ ایڈٹ کر دیں گے۔ محترمہ یہ کہانی 5 سال پرانی تھی۔ اچھا 5 سال پرانی ہے۔ اچھا آپ 5 سال سے لکھ رہے ہیں یہ؟ 5 سال سے میں لکھ رہا ہوں۔ او، اس کہانی کا جو مین کریکٹر ہے وہ محترمہ ایک طلسماتی کرسی ہے۔ طلسماتی کرسی، او طلسماتی کرسی، اوکے، اور یہ کرسی محترمہ کہیں زمین پر نہیں ہے، یہ اونچی جگہ پر ہے۔ اچھا، اور ایسی اونچی جگہ پر ہے کہ ہر کوئی زمین سے اس کی طرف نظر گڑائے ہوئے ہے۔ لیکن محترمہ دقت پریشانی یہ ہے کہ کوئی بھی عام انسان اس کرسی تک پہنچ ہی نہیں سکتا۔ او تو کیسے پہنچا جائے وہاں تک؟ اب یہاں ہمارے ہیرو کی انٹری ہوتی ہے محترمہ۔ ارے محترمہ آپ نے تو پوری کہانی سن ڈالی ہے۔ تھوڑا سا پلیز، بڑا انٹرسٹنگ لگ رہا ہے۔ اب ہماری ہیرو کی انٹری آ گئی۔ جی
हीरो मोहतरमा यहाँ पर सोच रहा है, उसकी अंदरूनी नजर भी इसी कुर्सी पर कुर्सी पर है, वो भी जाता है वहीं मैं कुर्सी पर ही जाऊं, मगर मोहतरमा वो भी नहीं पहुंच सकता। अब वो क्या करता है, वो इन लोगों को आप कहिए अपने साथ मिलाकर उनकी मदद लेकर वो इस कुर्सी तक पहुंचना चाहता है। जी अब इन लोगों की ऐसे तैसे यहाँ वहाँ से मदद लेकर मोहतरमा हमारा हीरो इस कुर्सी तक पहुंच गया। जी। बस वही है हमारा सस्पेंस। क्या ऐसा क्या हो गया वहां पर? पहुंच तो गया। मोहतरमा यही कलमकारी है, यही तो लिखते हैं, यही तो निकलते हैं वो लफ्ज। तो बताइए ना इस बारे में, ऐसे थोड़े ही बताए। प्लीज प्लीज थोड़ा सा और, मतलब हीरो अरे मोहतरमा ये हमारी कहानी का सस्पेंस है। प्लीज थोड़ा सा बताइए प्लीज। अब मोहतरमा यूं ही ये लोगों की मदद से हमारा हीरो उस कुर्सी तक पहुंच जाता है। जी। ये देखता है कि कुर्सी पर पहले से ही एक आदमी बैठा हुआ है। ओ, उसने भी बिल्कुल ऐसे ही ओ किया देखकर, ओहो ये तो पहले ही बैठा हुआ है। तो कैसे अब होगा? एक कुर्सी पे दो तो नहीं बैठ सकते ना। यहीं पे होगा थ्रिलर। ओ माय गॉड, सस्पेंस थ्रिलर, ओके, इसलिए। लेकिन ये किसी को बताइएगा मत। जी जी, क्योंकि नहीं ये बिल्कुल मैंने नहीं। आपको बड़े सस्पेंस तरीके से बताया है। जब होगा तब देखा जाएगा। नहीं ये कब आ रहा है मार्केट में? कब आएगा इसका एडिशन, मतलब पब्लिश कब होगी? ना कोशिश बाबनियतर यमीदम। नस्तो अभी मोहतरमा ये किताब है, मैंने कहा 5 साल से मैं लिख रहा हूँ। जी। अब सोचिए इसको वक्त कितना लगेगा जब ये चीजें धीरे धीरे होगी। फिर ऐसी ऐसी नायाब चीजें बाजार में ऐसी थोड़ी पट्टे आपने बोल दिए तो मार्केट में आ गई। नहीं, अच्छा वक्त लगा। जी जी बिल्कुल। तो आपको इंतजार करना पड़ेगा। चलिए, अच्छा अभी हमारे देखने वालों को अपनी तरफ से कुछ बताना चाहेंगे आप? देखने वालों को हम क्या बताएं, बस इतना कहना चाहते हैं कि देखिए कलमकार जो लिखता है वो कमाल का लिखता है। हमारे यहाँ भी एक से बढ़कर एक कलमकार है, कितना कमाल का लिखते हैं। चाहे जितने अदीब जितने कलमकार यहाँ गए गुजरे या जो अभी लिख रहे हैं, कमाल का लिखते हैं। छोटे छोटे बच्चे जो अभी कलमकारी सीख रहे हैं, कमाल की कोशिश है। लेकिन एक बात कहें, हम सलाम करते हैं यहाँ के कलमकारों को, क्या लिखते हैं। हमें जब अपनी किताबों से फुर्सत कभी मिल जाती है मोहतरमा, तो हम अपने बड़े बड़े अदीबों और कलमकारों की किताबें अपनी लाइब्रेरी से निकालते हैं और उसका मुताला करते हैं। अच्छा, मैं क्या बताऊं क्या लिखा है यहाँ के कलमकारों, क्या क्या लिखते हैं। जी जी। बस हम भी अपना नाम बस उन कलमकारों में शामिल करना चाहते हैं। छोटी सी ख्वाहिश हमारी भी है। चलिए आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। हमें तो ज़्यादा अच्छा लगा आपसे बात करके। चलिए, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़।